अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज मी उमर बिलाल अहमद, पाकिस्तान फर्स्ट फिटनेस कंसल्टेंट। और आज हमारे साथ मौजूद है पेशावर से हमारी बहन इज़ा सैयद, जिन्होंने सिर्फ 40 डेज में 10 केजीज प्लस फैट लॉस कर लिया है। 72 73 से जो जर्नी स्टार्ट की थी, आज ये 62 पर है। 40 डेज सिर्फ मुकम्मल हुए हैं और इन्होंने बगैर एक्सरसाइज बगैर जिम के ये रिजल्ट अचीव किए हैं। सो इज़ा, सबसे पहले आपको बहुत बहुत मुबारक हो, आपने माशाल्लाह ये रिजल्ट अचीव किए और अभी भी आपकी हमारे साथ काफी जर्नी बाकी है। सो कैसा फील कर रही हैं, कैसे अचीव किया, हमारी ऑडियंस को इस इंटरव्यू के तवज्जुह से बताएंगी? वालेकुम सलाम उमर भाई, आई एम सो थैंकफुल फॉर यू। बहुत मैं खुश हूँ और जज़ाकल्लाह। थैंक यू सो मच लाइक ग्रीट किया। तो मैं ये बताना चाहूँगी कि मेरा जो पहले, जब मैंने आपकी जर्नी से पहले, आपने जब मुझे डाइट प्लान वगैरह दिया, उससे पहले मेरा वेट था 72 समथिंग 73 था। ठीक है। और जब आपने डाइट प्लान शेयर किया, उसके बाद 40 डेज मैंने डाइट प्लान फॉलो किया और बस 40 डेज, आज मेरा 40th डे है और कल मैंने चेक किए, 39 डे माशाल्लाह। पे मैंने चेक, मेरा रिजल्ट 10 केजीज मैंने लूज़ किए। मेरा 73 से 62 पर आ गया है, 62 63 पर आ गया है। तो मैं बहुत तो लकी फील कर रही हूँ, बहुत खुश हूँ और नहीं, तो बहुत तो कॉन्फिडेंट। तो ये बताएं कि कोई आपने इसमें एक्सरसाइज वगैरह, जिम वगैरह कोई इस किस्म का, या किस तरह से कोई फिजिकल एक्टिविटी में क्या किया आपने? कोई जिम वर्कआउट नहीं किया, कोई एक्सरसाइज और स्पेशल वॉक नहीं की फॉर लाइक जो लोग करते हैं 1 आवर करते हैं, मे बी 30 मिनट्स, वो भी मैंने नहीं की। मैंने जस्ट जो घर की लाइक नॉर्मल हम्म। रूटीन होती है, नमाज पढ़ ली, खाना वगैरह बना लिया, ये सब इस सब में यानी मैंने। यानी वही नीट प्रिंसिपल जो मैंने आपको बताया था, नॉन एक्सरसाइज एक्टिविटी, थर्मोजेनेसिस, घर के नॉर्मल काम, उन्हीं को करते हुए आपने डाइट को स्ट्रिक्टली फॉलो किया है। जी एग्जैक्टली। ठीक है। सो मुझे ये भी बताइएगा कि आपको ये जो हमारे बारे में पता चला था 40 डेज पहले, तो वो आपको किसी ने रेकमेंड किया था या आपने कोई हमारा ऐड देखा था? किस तरह से आपको हमारा पता चला और किस चीज ने आपको मुतासिर किया था कि आपने 40 डेज पहले हमें ज्वाइन किया? मैंने आपका इंस्टाग्राम पे ऐड देखा था, जिसके बाद मैं, मतलब मेरा माइंड बना कि मैं आपके थ्रू ही अपना वेट लॉस जर्नी जो है वो स्टार्ट करूं। ठीक और है। फिर मैंने के मैनेजर को कांटेक्ट किया और उसके बाद उन्होंने मुझे आपसे लिंक करवाया एंड देन फिर आपने नहीं, मुझे अपना डाइट प्लान। तो फेसबुक या इंस्टाग्राम पे, सॉरी, आपने जो ऐड हमारा देखा, तो उसमें कौन सी ऐसी चीज ने मुतासिर आपको किया कि आपने कहा कि भाई मुझे इनको ज्वाइन करना चाहिए? मैंने आपके रिव्यूज चेक किए आपके क्लाइंट्स के, जिनका मेरा तो खैर 10 केजीज है, लोगों ने तो आपकी जो जी। वो क्लाइंट्स थे, उन्होंने तो 40 35 केजीज लूज किया था। तो इस चीज़ ने मुझे बहुत मोटिवेट किया। मैंने कहा अगर वो कर सकते हैं तो मैं भी कर सकती हूँ। बिल्कुल बस बिल्कुल बिल्कुल। प्रॉपर मुझे एक लाइक मुझे एक बंदा चाहिए जो मुझे प्रॉपर ट्रेन करे कि लाइक अगर मैं कुछ गलत कर रही हूँ, मैं कुछ जंक फूड खा रही हूँ, उस पर मुझे मना करे, मुझे बताए कि लाइक ये सब कुछ नहीं करना सो तुम्हें। तो गाइज, आपने मुझे। आप तमाम हजरात नाजरीन जो हमें सुन रहे हैं इस वक्त, जो हमारी इज़ा से बात हो रही है, दिस इज द फर्स्ट टाइम इन 40 डेज कि हमारी कन्वर्सेशन हो रही है। और ये हमने इनसे रिक्वेस्ट किया था इजाजत कि अगर आप हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस को शेयर करें एज अ व्यूअर, एज अ सक्सेसफुल क्लाइंट, तो इनकी इजाजत से हम इस इंटरव्यू को कंडक्ट कर रहे हैं। और इससे पहले हमारी सारी कन्वर्सेशन वॉइस नोट या फिर हमारी चैट के ऊपर व्हाट्सएप के थ्रू रही है। सो हम अपनी बहनों की प्राइवेसी का खास ख्याल रखते हैं। माशाल्लाह इन्होंने टाइम निकाला है। इज़ा, बहुत बहुत थैंक यू आपका। साथ साथ हमें यह भी बताएं कि आपकी तरह जो हमारी बाकी बहनें आपको सुन रही हैं, उनके लिए क्या रेकमेंड, क्या मैसेज देना चाहेंगी, जो वजन बढ़ने से मैं परेशान है और उनको लगता है कि रिगरस कोई एक्सरसाइजेस करनी पड़ेंगी? 73 75 और 80 प्लस की खवातीन हमारी बहनें जो सुन रही हैं, उनको क्या मैसेज देंगी? मैं बस ये कहना चाहूँगी कि लाइक आप जैसा कि कहते हैं कि जो वेट लॉस जर्नी होती है उसमें 80% डाइट का कमाल है और 20% जिम। अगर आप वर्कआउट नहीं भी करते तो 80% में आप इतना कुछ लूज कर सकते हैं। लाइक मैंने जस्ट डाइट की है, तो अगर आप प्रॉपर डाइट करें, जो आप बता रहे हैं उमर बिलाल, आप भाई आप बता रहे हैं कि लाइक जो आप हमें डाइट दे रहे हैं, उस डाइट को अगर हम फॉलो कर लें
اور مطلب ایسے بھی نہیں کہ بہت اسٹرکٹ ڈائٹ ہے, بہت ایزی ڈائٹ ہے, نارمل جو ہم ڈیلی روٹین میں کھانا کھاتے ہیں وہی ہے, اور لائک کوئی کریونگز بھی نہیں ہوتی. جب ہم وہ ڈائٹ پہ اس ڈائٹ کو فالو کرتے ہیں تو مزے کی یہ بات ہے کہ ہمیں کریونگز نہیں ہوتی ہے, ایکسٹرا ہمیں کچھ کھانے کا دل نہیں بالکل کرتا. بالکل تو بالکل. سو تو میں آپ سب کو ایزا کے توسط سے بتاتا چلوں کہ ہم جس پرنسپل پہ کنسلٹیشن کرتے ہیں دیٹ از دا پرنسپل آف نیٹ, جو نان ایکسرسائز ایکٹیویٹی تھرموجینیسس کا پرنسپل ہے. یعنی ہر وہ ایکٹیویٹی جو ادر دین ایکسرسائز آپ کر رہے ہیں پورے دن بھر کے اندر, جیسے کہ آپ 8 گھنٹے کی نیند پوری کر رہے ہیں, گھر کے ساتھ گھر کے کام کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, آنا جانا کر رہے ہیں, خواتین بہن بھائی جو شادی شدہ ہیں ازدواجی تعلق قائم کر رہے ہیں, سو تمام یہ چیزیں نان ایکسرسائز ایکٹیویٹیز کہلاتی ہیں. اگر آپ نان ایکسرسائز ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں ایزا کی طرح, جو کہ ہر انسان کر رہا ہے, اور آپ کے ڈائٹری پرنسپلز ٹھیک ہو جائیں تو آپ کو جم ایکسرسائز کی الگ سے ضرورت نہیں پڑتی. سو ماشاءاللہ نان ایکسرسائز ایکٹیویٹیز کے پرنسپلز کے تھرو ایزا نے 10 kg پلس اپنا فیٹ لاس کر لیا 40 ڈیز میں. اور ایزا یہ بھی ہماری آڈینس کو بتائیں کہ ہم نے آپ کی ڈائٹ میں روٹی بھی شامل رکھی, چاول بھی شامل رکھے, گوشت بھی تھا, دودھ دہی گھی ہر چیز شامل تھی. یہ سب ہماری آڈینس کو بتائیں, کیونکہ ہمارے لوگوں کو لگتا ہے کہ سب کھانا پینا چھوڑنا پڑے گا وزن کم کرنے کے لیے. ایسی بات ہے. لائک مجھ سے کل میری فرینڈ نے پوچھا کہ کیا کیا تم تو ڈائٹ کری ہو, تو میں نے کہا میں بھوک ہڑتال تو نہیں کری, میں ڈائٹ کری ہوں. ڈائٹ میں ایوری تھنگ سب پرفیکٹ. کچھ شامل ہوتا ہے. لائک میں نے صرف ایک چیز کی کمی کی, میں نے میدا چھوڑ دیا, میں نے سویٹس چھوڑ دی, اور میں نے آئل کم کر لیا. چھوڑا نہیں بلکہ کم کیا. یہ 3 چیزیں کٹ کی ہیں, اس کے بعد بس یہ سب کچھ مجھے اچیو بالکل ہوا ہے. بالکل. اچھا, ان کے میسج سے آپ سب نے یہ شارٹ کٹ نہیں سمجھنا کہ چینی تیل میدا چھوڑ کے آپ کے ریزلٹس مل جائیں گے. اس کو تو چھوڑنا ہوگا, اس کو تھوڑا بہت کم بھی کرنا ہوگا, لیکن اس کے ساتھ جو امپورٹنٹ ہوتا ہے وہ آپ کی ایج, آپ کی ہائٹ, آپ کا ویٹ, آپ کے آبجیکٹیوز کیا ہیں, اس کے حساب سے پروٹین آپ نے کتنا لینا ہے دن بھر میں, کاربس کتنے لینے ہیں, ویجیٹیبلز کتنی لینی ہے, فروٹس کتنا لینا ہے, پانی کتنا لینا ہے. یہ ساری چیزیں کیلکولیشن کی بیسس کے اوپر انوالوڈ ہوتی ہیں, سرٹن کیلکولیشنز انوالوڈ ہوتی ہیں, وہ ہم آپ کو کیلکولیٹ ایز اے پروفیشنل بتاتے ہیں. اور الحمدللہ دس از واٹ آئی بین ڈوئنگ سنس لاسٹ 9 years ناؤ, 9+ years ہو گئے الحمدللہ, اور 17+ years اب تو ہمیں ایکسرسائز فٹنس کرتے کرتے. سو ایزا ون لاسٹ میسج آپ کی طرح جو تمام بہنیں سن رہی ہیں ہمارے پلیٹ فارم کے بارے میں, اس پوری جرنی کے بارے میں, ان کو ون لاسٹ میسج کیا کہنا چاہیں گی؟ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ عمر بھائی, آپ بیسٹ. لائک پاکستان میں نے فرسٹ ٹائم ایسے جو مطلب جزاک اللہ. مجھے خود یہ 10 kgs ویٹ لوز کیے, وہ بھی جسٹ 40 days میں. باقی لائک کنسلٹنٹس کے بھی ہوں ریویوز وغیرہ, ان میں جسٹ ہوتا ہے 3 kgs 4 kgs, تو میں بھی 3 یا 4 kgs کم کروں گی. بٹ جب آپ کی ڈائٹ سے میں نے دیکھا تو 10 kgs وہ میرے لیے ایک تھی. تو بس میں کہنا چاہوں گی کہ آپ کو جوائن کریں, جو لیڈیز ہیں, جو جینٹس ہیں, جو بھی ہیں, وہ ویٹ لوز کرنا چاہتے ہیں ایزی وے میں, تو وہ آپ کو جوائن کریں, جزاک اور اللہ. آپ کا اور ساتھ میں بس اپنے ڈریمز اور اپنے گولز اچیو کریں. جزاک اللہ جزاک اللہ. سو یہ تھی ہمارے ناظرین, ہماری بہن عزا سید ہمارے ساتھ موجود تھی پشاور سے, جنہوں نے لاسٹ 40 days میں صرف 10+ kgs فیٹ لاس کیا ہے. بالکل آپ لوگ بھی کر سکتے ہیں, بے فکر ہو جائے. نیچے ہمارا نمبر آ رہا ہے, ہمارے مینیجر سے رابطہ کریں, وہ تمام ڈیٹیلز آپ کو گائیڈ کریں گے. ہم نے اس توسط سے ویڈیو کے گائیڈ کر ہی دی ہے, آپ رابطہ کریں, وہ آپ کے مینیجر آپ کو بریف بھی کریں گے, مجھ سے کنیکٹ بھی کر دیں گے. مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں ڈائریکٹلی, سو آپ مجھ سے بات بھی کر سکتے ہیں. اینڈ آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو فیسیلیٹیٹ یو. اینڈ انشاءاللہ سائننگ آف, انشاءاللہ ملیں گے پھر سے ایک اور کلائنٹ ریویو کے ساتھ. اس کے علاوہ آپ لوگ جا کے ہمارے یوٹیوب, فیس بک, انسٹاگرام کے اوپر ریویوز چیک کر سکتے ہیں. ہزاروں کلائنٹس کے ریویوز موجود ہیں, سکسیسفل کلائنٹس کے. آپ لوگ دیکھیں, ذہن بنائیں, اینڈ یہ بات ذہن میں رکھیں, ایک دفعہ آپ نے اپنا پلیٹ فارم ہمارا جوائن کرنا ہے, اور زندگی بھر کے لیے آپ کے فیٹ لاس کے مسائل حل, اور آپ اپنے باڈی کو کس طرح سے مینٹین کرنا ہے آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. ایزا تھینک یو ونس اگین, آپ نے ہمیں بہت ٹائم دیا, اس اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ کو ہم ایک کراچی میں ہمارا ایک سکسیسفل کلائنٹس کا ایک بہت بڑا میٹ اپ ہو رہا ہے کراچی میں, اسلام آباد میں ہم کرنے جا رہے ہیں. سو انشاءاللہ آپ کو اس میں بھی انوائٹ کریں گے, آپ ٹائم نکال کے اپنی فیملی کے ساتھ آئیے گا, اور اس سکسیسفل ڈنر میٹ اپ پہ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی. جزاک تھینک یو اللہ سو خیر, مچ. جزاک اللہ خیر میری بہن, جزاک اللہ خیر.